ماشاءاللہ یہ ریٹ والی ویڈیو لگا رہے ہیں ہم، اور انشاءاللہ فکس پرائس ہیں، جتنے بھی جانور لینے ہوں وہ آپ کو مل جائیں گے، میل بھی ہیں اور فی میل بھی ہیں ماشاءاللہ اس میں، یہ بڑے سائز والی بکریاں ساری کراس بھی ہو گئی ہیں بڑے بکرے سے، 43 نمبر نظر 27,000 کی 43 نمبر فی میل، ادھر چیک کیا یہ ماشاءاللہ دیکھو یہ ابھی جا رہی ہے 43 نمبر ہے نکری اصل، یہ دیکھو ماشاءاللہ 43 نمبر کتنے دیا 27,000 کی ہے ایک ڈھاکا، انشاءاللہ اصل مال زیادہ ہے نا، تھوڑی جلدی ویڈیو بنا رہے ہیں، اور جو جس بھائی کو چاہیے وہ جلدی جلدی بتاتا آئے گا تو اس کو وہ جانور انشاءاللہ ملے گا، گارنٹی ہوگی اور ٹائم والی بسیں آتی ہیں، کسی چیز کی بھی ٹینشن نہیں ہے، سکون کے ساتھ وہ آ جائیں گی۔ 49 نمبر 30,000 کی ہے، یہ 30,000 کی ہے چل، اور یہ کتنا کتنا نمبر ہے، 38 نمبر ہے، پینتیس ہزار کی، یہ 38 نمبر، وہ کتنی نمبر ہے، یہ 41 نمبر ہے، یہ بھی 35,000 کی ہے، یہ دیکھو ماشاءاللہ چیزیں بھی نایاب ہیں، کراس بھی ہو گئے ہیں بڑے بریڈر سے، 25,000 کی، یہ 39 نمبر، چل یارو کے لیے وہ سامنے کر، یہ 45 نمبر ہے، 26,000 کی ہے، یہ نکلے یہ 44 نمبر پہ آ رہی ہے بکری، یہ دیکھو 27,000، یہ 47 نمبر ماشاء اللہ بکری، 46,000 کے، یہ تقریباً ایک مہینہ ہو گیا کراس بھی ہو گئی ہے، یہ دیکھو سامنے کا جھالر بھی اس کا ماشاء اللہ دیکھو، یہ 40 نمبر ہے، یہ 40,000 کی، 3.5 مہینے کی کنفرم گبن ہے ٹور یاری کو، یہ دیکھ رہا ہوں نا پیچھے سے ماشاء اللہ، یہ 48 نمبر ہے، 29,000 کی ہے، چل یار وہ بھی چیک کر جلدی، یہ 42 نمبر ہے، 25,000 کی، چیک آؤ بھی، پنجا نمبر ہے، کتنے جی، پنجا نمبر 27,000، چل یار پیچھے کا، یہ 46 نمبر ہے، 28,000 کی، چل یار وہ سامنے کار، 52 نمبر ہے، 38,000 کی، 52 نمبر، اور 51، یہ 28,000 کی ہے، یہ بھی کراس ہو گیا، یہ 60 نمبر اور 59، کتنے جان، 12,060، یہ 17,000 کی، 20,000 کی ہے، چیک کرو یار جلدی کرو، یہ 61 نمبر اور 56، یہ 16,000 کی، 61 نمبر، اور یہ 23,000 کی، یہ 56، یہ ماشاء اللہ، یہ 68 نمبر ہے، 16,000 کی، سامنے گھما، ٹھیک ہے وہ بھی پکڑا، 57 16,000 کی، وہ بھی، وہ کتنے کتنے جی، 68 نمبر، 17,000 کی ہے، یہ 63 نمبر،
یہ بھی 17,000 کی ہے. چوریا یہ کتنا نمبر ہے؟ 58 نمبر. کتنے دن؟ 15,000 کی ہے. چیک ہے یار، یہ باکس نمبر ہے، یہ کتنے دن ہے؟ 15,000 کی ہے، وہ بھی چیک ہے. یہ کتنے دن ہے؟ 58 نمبر. 32,000 یہ کتنے دن ہے؟ 17,000 کی ہے. یہ 65 نمبر مہینے، اور یہ ہو رہی ہے 67 نمبر پہ 20,000 کی. 40,000 وہ بھی دے، 59 نمبر ہے، یہ بھی 20,000 کی. یہ 64 نمبر ہے، 16,000. یہ 70 نمبر ہے، کتنے دیا؟ 18,000 کی ہے. یہ چال چیک دو، وہ بھی 55 نمبر ہے، 17,000 کی. کتنے؟ 54 نمبر. پاسا گھما، ٹھیک ہے. کتنا دن ہے؟ 32,000. تلے لہا کھڑا، چیک کرو یارو بیا مال. ہاں چیک کرو، سولہ ہزار کے ہیں، 32. کتنا ہے؟ 26 نمبر. 42,000 کا ہے، 46 نمبر. چالیا یہ دیکھو، ماشاء اللہ 40,000 کے بعد چور ایک سامنے. 26 نمبر. اکتیس نمبر ہے، اور 35,000 کا یہ ناک بھی دیکھو ماشاء اللہ اس کا. پچیس نمبر ہے یہ، کتنا نا؟ 35,000 کا ہے، 25 نمبر. چیک کرو یار، چیک کرو یہ بکرا کتنا نمبر ہے. یہ خسی ہو گیا ہے، ایک کا پورا اس کا اوپر چلا گیا، ایک ابھی نہیں گیا. یہ تلے کا لات چاوے نہیں، یہ دیکھیں 24,000 کا ہے. یہ کتنا نا؟ 27 نمبر ہے، 37,000 کا. چیک کرو یار، جلدی جلدی پکڑے نا. ہو اٹھائیس ہزار کا، 19 نمبر. سامنے منہ کر، ٹھیک ہے چھوڑ. یہ 8 نمبر ہے، 21,000 کا. اور یہ 11 نمبر ہے سامنے کا، 22,000 کا. اور یہ 15 نمبر ہے، 21,000 کا. سامنے چیک آیا، یہ چھوٹا بچہ ہے 13 نمبر، یہ مہنگے والا ہے، 30,000 کا. 40,000 کو پکڑا، اکیس نمبر ہے، دو دانت ہے، 34,000 کا.
یہ 14 نمبر آ رہا ہے بکرا. چھبیس ہزار کا. چالیس ہزار جلدی آنا. یہ 25,000 کا کتنے نمبر؟ 17 نمبر. میں پاسا گھما جانا. ٹھیک ہے چھوڑ. وہ کتنی ہے؟ 2 نمبر ہے. 23,500 کا. سامنے کار آ یار ڈیا. یہ 7 نمبر ہے. 20,000 کا. آواں یار وہ کتنی ہے؟ 10 نمبر ہے. یہ 22,000 کا. یہ کتنی ہے؟ 5 نمبر. 23,000 کا. پکڑو یار بے لے لے سنگلا پکڑا. وہ کھڑا نا سنگلا پکڑا تو آ پکڑا. یہ کتنا تھا؟ یہ ناک دیکھا ماشاء اللہ طوطے کی طرح. 12 نمبر بکرا سنگھ. 25,000 کا. بیا کہہ رہا ہے مندرے چھکو ہوئی بھیرے لے لے چھکو. یہ 20,000 کا 9 نمبر. چھبیس ہزار کا ہے. یہ کتنی نمبر ہے؟ 32 نمبر. ابلاک ہے 7 مہینے کا. پیور اصل ابلاک میں. اور 36 نمبر مندرا. کتنا ہے 36 نمبر؟ نادا سامنے کار یار نا منہ. یہ دیکھو مسئلہ ککے ہیں بھور ہے. 27,000 کا ہے. تقریباً اس کی عمر 7 سے 8 مہینے ہے. وہ سامنے کر یار. یہ 35 نمبر. یہ 20,000 کا ہے. بیا پکڑا. یہ دیکھو ماشاء اللہ. یہ کتنی ہے؟ 37 نمبر ہے. وہ با کتنی ہے؟ ککے ہیں منہ بھور ہے. 22,000 کا ہی ہے. وہ با 31 ہے. 33 ہے. کتنی؟ 33 نمبر ہے. 25 کا. یہ دیکھو ککے ہیں اصل. اس کے منہ بھی دیکھو طوطے کی طرح. یار ٹھیک ہے بھیڑ چیک. وہ ہے 30,000 کی. 2 بچے ساتھ ہیں اس کے جو ہے نا. اس کے نیچے دونوں فیمیل ہیں جو چھوٹے کھڑے ہوئے ہیں نا بچے پیچھے والے. سامنے کر بچے کو. ہاں یہ 2 بچے ہیں اس کے ساتھ. سامنے کر ہی بھیڑ دے نال. یہ 2 بچوں کے ساتھ ہے. یہ یہ ہے ماشاء اللہ بریڈر بکریوں کے. بکریاں کراس ہو گئی ہیں ویسے دوبارہ چھوڑ رہے ہیں. جو کراس نہیں ہوئی اسے لگائے گا. یہ کراس کرے گا. یہ چھوٹی فیمیل ہے.
دیکھو بکری ہیں ساری بڑے سائز کی ہیں، دو دانت چار دانت میں ہیں اور کراس بھی ہو گئی ہیں ساری.